اشتیاق بخاری جرنلسٹ اس وقت میں موجود ہوں رساں ٹھکرال کے موڑ وفا رساں ٹھکرال یونین کونسل سے تعلق ہے. یہاں کی مشہور و معروف سماجی شخصیت اور یہ ڈائریکٹر ہیں ایگریکلچر اینڈ ڈیری فارم سید محمد شاہ صاحب. ان کے آفس میں ہم موڑ وفا میں موجود ہیں اور گزشتہ دنوں یہ ہم نے ان کی سوچ کے حوالے سے شاہ صاحب نے بات کی تو ہمیں بڑا شوق پیدا ہوا کہ ایسی شخصیات جو ہیں وہ بہت کم ہی دیکھنے اور ملنے کو ملتی ہیں جن کی سوچ ایسی ہوتی ہے کہ وہ آنے والی نسلوں کے بارے میں سوچتے ہیں. اور اسپیشلی جو چیز ہمیں ان کی شاہ صاحب آپ کی ہمیں اچھی لگی وہ یہی ہے کہ آپ نے اپنے ایک پسماندہ علاقے کو ترقی کی راہ پہ گامزن کرنے کے لیے آپ نے جو یہ پلانٹیشن کا سرسبز شاداب پاکستان کے حوالے سے جس منصوبے کا آپ نے آغاز کیا ہے اس کے لیے ہم آپ کو خراج تحسین بھی پیش کرتے ہیں. اور میں یہ کہوں گا کہ آپ کو کیسے یہ خیال آیا کہ آپ نے ایک ترقی یافتہ بڑے بڑے شہروں کو چھوڑ کر مطلب اپنے ایک ہیلی دیہات ایریا میں آپ نے یہ سوچا کہ یہاں کے پودے بھی ہونے چاہیے اور یہاں کے لوگوں کو بھی فائدہ ہونا چاہیے اور آنے والی نسلوں کو بھی فائدہ ہونا چاہیے. اس کے لیے ہم نے یہی سوچا تھا کہ جب آتے تھے یہاں پر تو ہمارے لوگ جو ہیں وہ زیادہ پسماندہ علاقے سے اور روزگار نہیں تھا ان کے پاس اور لوگوں کو گائیڈ کرتے لیکن پہلے کسی نے ہماری بات نہ سمجھی نہ سنی. پھر ہم نے خود اپنی مدد آپ کے تحت یہ شروع کر دیا. تو آج اللہ کا شکر ہے الحمدللہ ہمارے یہاں لوگوں کو مزدوری بھی مل رہی ہے, ہمارا کام بھی ہو رہا ہے اور کچھ لوگ بھی ہمارے پاس آتے ہیں مشورہ کرنے کے لیے ٹھیک کہ ہمیں بھی یہ کام بتائیں کیسے ہے, اس کا نفع کیا ہے, نقصان کیا ہے. دوبارہ ہم ان کو گائیڈ کرتے ہیں. تو اس سے پہلے شاہ صاحب آپ جو ہے ابھی حالیہ جو کتنے پودے یہاں پہ لگائے جا چکے ہیں اور وہ کون کون سے پودے ہیں؟ اس وقت ہم نے یہاں بادام, پستہ, آملہ اور اریر اس کے پودے لگائے ہیں اور 20 سے 22 ہزار پودے ہم لگا چکے ہیں. ماشاء اللہ. اور اس میں آپ کا فیوچر مستقبل میں کیا مطلب ایک ٹارگیٹ ہے کہ کتنے پودے لگ جانے چاہیے؟ ہمارا ٹارگیٹ ہے 10 لاکھ پودوں کا. تو شاہ صاحب ہم شکریہ ادا کرتے ہیں, آپ نے ہمیں وقت دیا اور آپ کی سوچ کو سلام کرتے ہیں اور بڑے یقین سے انشاءاللہ تعالیٰ ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر یہ پروجیکٹ ان کی نگہداشت کی گئی ٹھیک طریقے سے تو یہ بہت پروان چڑھیں گے اور اس سے کچھ عرصہ بعد یہاں کے سینکڑوں بلکہ آگے جا کے ہزاروں اور مزید اگر اس پروجیکٹ کو اچھے طریقے سے آگے بڑھایا گیا تو لاکھوں افراد بھی روزگار مقامی سطح پہ حاصل کر سکتے ہیں. تو آپ یہ سوچ پر ہم آپ کو اپنے میڈیا کی طرف سے خراج تحسین پیش کرتے ہیں. بہت شکریہ.